बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। है तो आज इतवार का दिन, लेकिन मैं सुबह आज 5:30 बजे 6 बजे का उठ गया हूँ। वैसे तो फजर के लिए उठते ही हैं, लेकिन वीकेंड पे हम लोग अक्सर 12-1 बजे तक सो रहे होते हैं। मैं जल्दी इसलिए उठ रहा हूँ कि हम लोग एक बड़ी मजेदार जगह पर निहारी खाने जा रहे हैं। इस जगह का नाम है करतारपुरा। जैसा कि नाम से जाहिर है कि एक प्री पार्टीशन इलाका है और यहाँ पर पिंडी की सबसे पुरानी फूड स्ट्रीट मौजूद है। ये फूड स्ट्रीट मशहूर हुई है रमजान में सहरियों की वजह से। यहाँ पर रमजान में सहरी में पाँव रखने की जगह नहीं होती। यहाँ पर जो बहुत मशहूर है वो काला खान निहारी है। ये निहारी इतनी अच्छी होती है कि सुबह फजर के बाद ये निहारी की शॉप खुलती है और सुबह ही 9 या 10 बजे ये सारा इनका स्टॉक खत्म हो चुका होता है। आप अंदाजा लगाएं कि ये निहारी कितनी मज़ेदार होगी और ये कितनी इन डिमांड है। तो आइए मैं आपको अपने साथ इस जगह लेके चलता हूँ। तो शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। क्योंकि करतारपुरा एक थोड़ी कंजस्टेड जगह है तो यहाँ कार पार्किंग का काफ़ी प्रॉब्लम है। नॉर्मली अगर आप जाएं तो गाड़ी आपको बाहर पार्क करनी पड़ती है और थोड़ा पैदल चल के अंदर आना पड़ता है। तो इसीलिए हमने फैसला किया कि हम बाकी का सफ़र बाइक्स पे करेंगे। वैसे सुबह सुबह के एडवेंचर का ना अपना ही मज़ा होता है। ये जो इस वक्त हवा चल रही है ना, ये इतनी पुरसकून है कि मैं आपको क्या बताऊँ। कभी अपने डल रूटीन और लेजी पैटर्न जरूर ब्रेक करने चाहिए। वैसे ऑनेस्टली इस एडवेंचर का मजा सुबह देर तक सोने से कहीं ज्यादा है। तो ये लें जी, ये है करतारपुरा। क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है जनाब? अहलन व सहलन मरहबा। ये चाय बन रहा है। क्या बात है, क्या बात है। ये हालिस दुर्पति बनी का मशहूर चाय शादी कैफे। अच्छा। अच्छा, इन्होंने मास्क ही पहना। मास्क पहन रहे। आप लगाओ। जबरदस्त हो गया। ये गबड़ चाय बन रहा है। क्या नाम है भाई आपका? मेरा नाम इकबाल। कितना इकबाल। अच्छा माशाल्लाह। अजी इकबाल। जी। अच्छा। बनी का मशहूर चाय वाला। ओके। सन 1850 के आसपास सिख दौर हुकूमत में रंजीत सिंह ने एक अहम कारोबारी इलाका करतारपुरा आबाद किया था। उस वक्त करतारपुरा एक बड़े तजारती मरकज के तौर पर मशहूर था। पार्टीशन से पहले यहाँ सिर्फ 2 रेस्टोरेंट थे जहाँ निहारी, तिक्का और ग्रीन टी मिला करती थी। फिर 1946 में करतारपुरा अपनी फूड स्ट्रीट की वजह से मशहूर हो गया। भाई ये क्या चीज पड़ेगी? ये तंदूरी केक। हाँ, तंदूरी केक। तंदूरी केक। ये तंदूरी केक है जी। ले जनाब, तो हम पहुंच गए काला खान निहारी। ये काला खान निहारी। ये बैठने की जगह है। ये बॉयज बैठे हैं हमारे बॉयज। जुबैर, सरनदी। पहले पर्दा हटाते नकाब कोई सफीना। ये हम काला खान निहारी आए हैं, लेकिन हमें से कोई काला नहीं है। यहाँ पर 1 2 3 4 5 काला खान है। इनमें से काला खान भी है, लेकिन हम जो है ना निहारी ओरिजिनल काला खान वाले के पास आए। मेरी शरीफ दिलवानी है। अली खत्म है सर जी। मगध निहारी और बीफ निहारी हो गया। बीफ निहारी कितने? 4। अच्छा वैद, घर निहारी क्यों ले जाना चाहते हो? भाई बात ये, घर नहीं लेके जाएंगे तो फिर घर में रहना भी तो है ना। आप कैसे? घर वालों ने आने भी इसलिए दिया होगा। डेफिनेटली से बात है। हमने साहब आपको पता होना चाहिए। अच्छा सर, कल हमारे साथ क्या हुआ ना, हम लोग कल वारिस निहारी जा रहे थे सुबह। बेगम ने कहा ये क्या बात है ना, हम मेरे साथ जाते हैं। मैंने कहा यार अब जाने दो।
ہم والد نہاری گئے وہاں پر بیٹھ نہیں سکتے, الاؤڈ نہیں, انہوں نے بٹھا لیا. تھوڑی دیر بعد وہاں پر چھاپا پڑ گیا. ہم نہاری کھائے تھے, میری بیوی کہتے دیکھی میری بدعا. یہ ہماری نہاری آ گئی, میری نہاری آ گئی ہے لسی کا, میں بغیر ٹھنڈی کیے ہوئے بغیر برف کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ میرے فیوریٹ فوڈ بلاگر ہیں رانا حمزہ, شپیک گینگ والے ہیں. وہ ہر دفعہ ایسے کھاتے ہیں, اوئے ہوئے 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 ہوئے. ٹھنڈی نہاری ختم ہے, بغل نہاری یہ ہے 10-10:30 ارے پھر یہ سارا دن بیٹھ کے کالے بیچتے ہیں. اچھا یعنی صبح اصلی کالا بیچ کے چلا جائے گا, باقی بعد میں نکلی کالے بیچتے رہیں. پھر لوگ آئیں گے. اسی طرح منڈی کے اندر بھی ایک ہے, لیکن اس پر بیٹھنے کا بالکل انتظام نہیں ہے, بالکل باہر فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے کھانا پڑتا ہے. کیا چیز ہے؟ منڈی میں اچھا. وہ 7 بجے بیچ بات کے کرتے ہیں, 7 بجے بیچ بات کے گھر, تو سر اس کا مطلب وہ رات 4 بجے آتا ہوگا. صبح نماز سے پہلے بندے پہنچتے ہیں. اوریجنل چلتا ہے, کاپی کبھی نہیں چلتا. ہمیشہ ٹرائی کریں کہ آپ بھی اوریجنل رہیں, کاپی نہ بنے. یار نہاری ہے بہت مزیدار, اور اسپائسی نہیں ہے اور کھانے والی ہے بالکل. میرا خیال ہے جن دنوں پابندی نہیں لگی ہوئی نا, سیٹرڈے سنڈے, فرائیڈے سیٹرڈے کی پابندی ہوتی ہے, نہ لگی تو ضرور کھانے ہیں. ماسک ضرور لے کے ہیں, میرا ماسک پاس ہی ہے, لیکن مجبوری ہے کہ ماسک کے ساتھ میں کھا نہیں سکتا. یار یہ جو اس میں ملائی ڈلی ہوئی ہے نا, اسی کے پیسے ہیں سارے. یہ چیک کریں, میں نے شارٹ لینا مونچھوں پہ. آہا, لیکن مجھے میری مونچھوں پہ بنی لسی نہیں, لگتی ہے نا, میری بنی نہیں, میں تمیز سے پی رہا ہوں. آم کھاتے ہوئے لسی پینے میں کون سی تمیز بھائی. یار یہ لسی بہت آنا ہے. مجھے لگا سب کو لسی بہت اچھی لگی ہے, اس لیے وہ خوش ہو رہے ہیں. بات کر رہا تھا کہ جو آپ کھایا کریں بازار گھر لے جائیں. اگر اچھی چیز ہوگی تو گھر والوں کو بے فکری ہوگی, آپ نے اچھی چیز کھائی ہے. اور اگر اچھی چیز نہیں ہوگی, بیکار ہوگی, جب وہ ایک دفعہ کھائیں گے کہ تھوڑا بہت چکھیں گے تو صحیح نا, اس کے بعد وہ کہیں گے اچھا اے کھان جاتے ہو, جاؤ کھاؤ. یہ پتہ نہیں کس قسم کے میسیجز آ رہے ہیں. لوگ کے میسج آ رہے ہیں. یہاں صرف راولپنڈی اور اسلام آباد سے ہی نہیں بلکہ مری, حسن ابدال, ٹیکسلا, گجر خان اور ارد گرد کے مختلف علاقوں سے بہت بڑی تعداد میں لوگ آتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ مجھے بلایا نا, اسپیشلی میں ان کا نام پوچھنا, انٹرویو لوں گا. جی محمد نواز تبسم. کہاں سے؟ میں جناب سمڑے حال سے آتا ہوں, اچھا, کیا کرتے ہیں؟ بینک میں ہوتا ہوں, اچھا, کون سے بینک؟ زرعی ترقیاتی بینک. وہاں بھی یہاں پہ 0 پوائنٹ. میں ادھر ہوں, اچھا لیکن ناشتہ کرنا کر دیا ہے, اچھا اچھا, اس لیے تو یہ ماسک پہننا ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. تھینک یو. اپنی بیگمات کے لیے نا رشوت بھی ساتھ لے کے جا رہے ہیں. اگر نہیں لے کے جائیں گے تو پھر آپ اگلی دفعہ آ نہیں سکیں گے, مسئلہ یہ ہے. دیکھنے والا خود سمجھدار بنتا ہے. جناب, امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. آخر میں ایک ضروری بات, زندگی بہت چھوٹی اور بہت انسرٹن ہے. اپنے وقت کو اچھے طریقے سے گزاریں اور اس کو اچھے لوگوں کے ساتھ گزاریں. خوشی کا تعلق بہت زیادہ پیسوں یا بہت اچھی جگہوں سے نہیں ہوتا. خوشی تو آپ کے اندر ایک جذبہ ہے, یہ آپ کی چوائس ہے, یہ آپ کا ڈیسیجن ہے. آپ کسی بھی لمحے کو ایک یادگار لمحہ اور ایک خوشگوار لمحہ بنا سکتے ہیں. یہ چوائس آپ کی اپنی ہوتی ہے. اور ہاں, اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا, اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. آپ کے وقت کا شکریہ.